आजमाइश के तौर पे दुनिया में भेजा हो। जो कौम आजमाइश के तौर पे दुनिया में आई हो, वो कौम गुनाहों में डूब गई, वो कौम बुराइयों में डूब गई, वो कौम आवारगी में डूब गई। जरा सोचो तो सही, जो आजमाइश गांव में हो, जो इम्तिहान गांव में हो, जो एग्जाम हॉल में हो, अरे शरीर से शरीर बच्चा भी अगर एग्जाम हॉल में बिठाया जाए तो वो संजीदा हो जाता है। और कुरान कह रहा है हमने तुमको इम्तिहान हॉल में भेजा, हमने तुम्हें इम्तिहान गांव में भेजा। ये आजमाइश की जगह है, इम्तिहान की जगह है। इम्तिहान की जगह कोई शायरी नहीं होती, कोई हंसी मजाक नहीं होती, कोई गाने बाजे नहीं होते, कोई छेड़छाड़ नहीं होता। हाल तो ये होता है कि दोस्त भी दोस्त से जी चुरा के सोचता है अरे वक्त बचाओ क्योंकि अपना काम पूरा करना है। अगर हमने टाइम नहीं बचाया तो नाकाम हो जाएंगे। तो इम्तिहान हाल में बैठना शरीर से शरीर बच्चे को भी संजीदा बना देता है। हमारी गैर संजीदगी की इंतहा है। अल्लाह फरमा रहा है हमने तुम्हें दुनिया में इसलिए भेजा ताकि हम तुम्हें आजमाएं, तुम्हारा इम्तिहान ले कि कौन अच्छा अमल करता है और वो कौन सा गुनाह है जो हमारे अंदर नहीं। दिल बहलाने के लिए लतीफे सुने जा रहे, कॉमेडी करने वालों के शो देखे जा रहे हैं, मस्जिद में आने की तौफीक नहीं और अपनी रातों को जराइम में गुजारे जा रहे हैं। आप देखिए आज मुसलमानों की रातें कहां गुजर रही है, नुक्कड़ पर। मुसलमानों की रातें कहां गुजर रही है, होटलों में। मुसलमानों की रातें कहां गुजर रही है, गुनाहों के अड्डों पे, शराब के अड्डों पे, मौसीकी के अड्डे पे, गुनाह के अड्डे पे। सोचो एक वक्त था हमारी रातें कहां गुजरती थी। कुछ लोग ये भी कहते हैं मौलाना इतना न डराओ कि अल्लाह करीम नहीं। मैंने कहा उनकी जिंदगी देख जिनको मेरे रसूल ने अपनी जबान से जन्नत की जमानतें दी थी, उनकी रातें कैसे गुजरती थी। सैयदना फारूक आजम अपनी दाढ़ी को पकड़ करके रोते थे और अर्ज करते थे मौला उमर पर रहम फरमा। मौलाए कायनात सैयदुस सादात बाबे मदीनतुल इल्म सैयदना अली करमल्लाहु वजहुल करीम, जिनके बेटे जन्नती जवानों के सरदार, जिनकी बीवी जन्नती औरतों की सरदार, जो खातिमुल विलायत मौलाए कायनात, उनकी रातों के बारे में आता है जब रात का आखिरी पहर आता तो मौलाए कायनात अल्लाह के खौफ से ऐसे रोते और ऐसे गिरियावजारी करते, ऐसे तड़पते जैसे सांप का डसा हुआ तड़पता था। ऐसे मौलाए कायनात अल्लाह के खौफ से तड़पते थे और रब की बारगाह में गिरियावजारी करते थे। जिनको जन्नत की बशारतें दी गई वो इस तरीके से आंसू बहाएं, वो इस तरीके से रोए। औरों की बात तो जाने दीजिए। एक मर्तबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने मुनव्वरा की गलियों में निकलते हैं और गलियों में निकल करके देखते हैं कि जिनकी मैंने खुद तरबियत की, मैंने जिनको खुद तैयार किया, मैंने जिनको अल्लाह की मारिफत अता की, जरा उनकी रातें कैसे हैं। गौर करना, हुजूर उम्मत की रातों को चेक करने के लिए निकल रहे हैं, हुजूर उम्मत की रातों को देखने के लिए निकल रहे हैं कि मदीने वालों की रातें कैसी है। अल्लाह अकबर। लेकिन आज के माहौल की तरह वहां ऐसे रात में कोई चांदनी माहौल नहीं होता था। ऐसे वहां रात के वक्त में अल्लाह अकबर भीड़ का माहौल नहीं होता था। अल्लाह अल्लाह। सूफिया फरमाते हैं जैसे परिंदे शाम का इंतजार जंगल में करते हैं कि सूरज गुरूब होगा और हम अपने घोंसलों की तरफ जाएंगे, वैसे वो अल्लाह वाले शाम का इंतजार इसलिए करते थे कि दिन की मसरूफियत से निजात मिलेगी और हम मुसल्ले पर आंसुओं की सौगात पेश करने के लिए पहुंचेंगे। उनकी रातों का हाल ये था। अल्लाह अकबर। उनको रातों से प्यार इसलिए था, उनको रातों का इंतजार इसलिए था कि अल्लाह की इबादत करेंगे, आंसुओं की सौगात पेश करेंगे, रब की बारगाह में मगफिरत तलब करेंगे। अल्लाह अकबर। मुस्तफा जाने रहमत अपने उम्मत की रातों को चेक करने के लिए, अहवाल देखने के लिए घर से निकले। मेरा अकीदा यह है, इशारा मिल रहा है हुजूर उम्मत की रातों को चेक करते हैं। इश्क़े मुस्तफा का दावा करने वालों, अगर हुजूर हमारी रातें देख रहे हैं तो हुजूर का दिल खुश होता होगा या दुखता होगा। हम रातों को क्या करते हैं, वो मुसल्लों के लिए रातों का इंतजार करते थे और हम गुनाहों के लिए रातों का इंतजार करते।
ان کو راتیں کم پڑتی تھی اللہ کی عبادت کے لیے، اور ہمیں راتیں کم پڑتی ہے گناہ کے لیے۔ کتنا بڑا المیہ ہے۔ جب میری قوم کے نوجوان راتوں کو مصلی پر رو کر گزارتے تھے، تب یہ امت غلام نہیں تھی بلکہ آقا تھی۔ تب یہ امت بھکاری نہیں تھی بلکہ داتا تھی۔ جب میری قوم کے جوان اللہ کی بارگاہ میں آنسوؤں کی سوگات پیش کرتے تھے تو کوئی آپ کو ملک سے نکالنے کی بات نہیں کرتا تھا، لوگ آپ کو اپنے ممالک میں لے جا کر بسانے کی بات کرتے تھے۔ جب تک کہ پاک دامنی ہماری پہچان تھی، اس وقت تک لوگ ہمیں عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے، ذلیل نہیں کرتے تھے۔ آج اپنی راتوں کا اندازہ کرو، ہماری راتیں نکڑوں پر، ہوٹلوں پر، اور اب تو الیاذ باللہ فیشن کے نام پر ایسے معاملات چلے ہیں کہ رات رات بھر نوجوان جو سمجھتے کہ یہ گناہ ہے ہی نہیں، کوئی اپنی راتوں کو کلب میں گزار رہا ہے، کوئی اپنی راتوں کو ڈھابے پہ گزار رہا ہے، کوئی اپنی راتوں کو ہوٹلوں پہ گزار رہا ہے۔ میں یہ نہیں کہتا ہوٹل میں کھانے نہ جاؤ، میں یہ نہیں کہتا ڈھابے پہ کھانے نہ جاؤ، لیکن یہ کون سی دانش مندی ہے کہ پوری رات آپ کسی ہوٹل میں گزار دیں، پوری رات آپ کسی ڈھابے پہ گزار دیں، ہنسی مذاق کرتے ہوئے، حقہ پیتے ہوئے۔ اور وہ بھی آج کل کے نوجوان پتہ نہیں کیا لت لگی ہے حقے کی، نہ اس کو گناہ سمجھا جاتا ہے۔ آپ سے پوچھتا ہوں، کیا اس اینگل سے آپ حقے کو نہیں دیکھتے کہ جن جن فلیور کہ تمباکو اور جو چیزیں آپ مہنگی مہنگی ہزاروں روپے کی استعمال کر کے دھواں اڑا دیتے ہو، کیا قیامت کے دن اللہ آپ سے نہیں پوچھے گا؟ جس قوم کی بچیاں لوجوں میں غربت کی وجہ سے بیچی جا رہی ہو، اس قوم کے جوان اگر ہزاروں روپے حقے کی نظر کر دے تو کیا ان سے پوچھا نہیں جائے گا؟ جس قوم کی بیٹیاں سگنلوں پہ بھیک مانگ رہی ہو، کیا اس قوم سے سوال نہیں ہوگا کہ انہوں نے حقے کے نام پہ ہزاروں روپے خرچ کر دیے تھے؟ کس بلا کی میں سے ہے سرشار ہم، دن ڈھلا ہوتے نہیں ہوشیار ہم، مٹنے والی قوموں کا طریقہ وہی ہوتا ہے جو ہم کر رہے ہیں۔ اقبال نے ایک صدی پہلے کہا تھا، نہ سنبھلو گے تو مٹ جاؤ گے ہندی مسلمانوں، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستان ہوگی۔ حقے کو گناہ نہیں سمجھا جا رہا ہے، میں کوئی فتویٰ دینے نہیں آیا، لیکن اس اعتبار سے کہ اپنے ہزاروں روپے آپ آگ میں جلا رہے ہو، اور یاد رکھنا یہ حقہ ہی ہے جو آپ کو سگریٹ کا عادی بنائے گا، کیونکہ آپ حقہ لے کر کے ہر جگہ تو جا نہیں سکتے نا، تو بعد میں سگریٹ پینے کے عادی بن رہے جوان، اور پھر سگریٹ جو کر رہی ہے پھیپڑوں کو خراب کر رہی ہے، دل کو خراب کر رہی ہے، دماغ کو معوف کر رہی ہے، ہو کیا گیا ہے؟ اور پوری رات ڈھابے پر گزر رہی ہے۔ جو رات پوری ڈھابے پہ گزار کے صبح گھر پہنچے گا وہ ڈیوٹی پہ کب جائے گا؟ وہ تجارت کے لیے کب جائے گا؟ وہ کمائی کے لیے کب جائے گا؟ ہوٹل میں کھانا کھانے کی ضرورت تھی، کھانا کھائے نکل گئے، ضرورت پوری ہو گئی تو نکل جاؤ، کیوں گپ شپ کرتے ہو؟ ارے مسجد میں جب ضرورت پوری ہو جائے تو قرآن کہتا ہے فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا، نماز پڑھ لیے تو باہر نکلو۔ اگرچہ یہ صیغہ امر نہیں ہے، حکم نہیں ہے، لیکن اباحت کے لیے تو ہے نا کہ نکلو اور کیا کرو؟ اللہ کا فضل تلاش کرو، یعنی اپنے کاروبار میں لگ جاؤ۔ کہیں ایسا نہیں مسجد میں جمعہ کے دن کہا جا رہا ہے کہ نکلو مسجد سے اور اللہ کا فضل تلاش کرو، جب وہاں ضرورت پوری ہونے کے بعد مسجد سے نکلنے کو جائز قرار دے دیا گیا، حالانکہ یہودیوں کے یہاں پورا سنیچر کا دن کاروبار بند کرنے کا حکم ہے، عیسائیوں کے یہاں پورا اتوار کے دن کاروبار بند کرنے کا حکم ہے، اور ہمارے یہاں جمعۃ المبارکہ عید کا دن سب سے زیادہ مبارک دن ہے، لیکن یہ نہیں کہا گیا کہ جمعہ کے دن کاروبار بند کرو۔ ہمیں کسی دن کاروبار بند کرنے
کا حکم نہیں ہے، بلکہ فرمایا اللہ اکبر اذا نودی للصلاۃ من یوم الجمعہ فسعوا الی ذکر اللہ وذروا البیع، اذان سے پہلے کاروبار کر سکتے ہو مگر اذان سنو تو کاروبار بند کر کے اللہ کے ذکر کے لیے دوڑ پڑو، اللہ کی عبادت کے لیے دوڑ پڑو۔ تو چونکہ بند کرنے کا حکم دیا تھا کہ اذان سنو تو کاروبار بند کر دو، تو کسی کو یہ غلط فہمی نہ ہو جائے اب اذان کے بعد کاروبار کر نہیں سکتے، تو اباحت کے لیے کہہ دیا گیا فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانتَشِرُوا وَابْتَغُوا مِن فَضْلِ اللَّهِ، اور دوڑو وَابْتَغُوا، پھیل جاؤ زمین پہ، نکل جاؤ زمین پہ اللہ کا فضل تلاش کرنے کے لیے۔ کیوں؟ اس لیے کہ غربت انسان کو کبھی کبھی کفر تک پہنچاتی ہے۔ سید امین